ناظرین خبر شامل کرتے ہیں لیا سے۔ لیا جہاں یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موقع پر ضلع بھر میں کیے گئے سیکیورٹی پلان کے بارے ضلع پولیس نے اپنا سیکیورٹی پلان جاری کیا ہے۔ ضلع پولیس ترجمان اسامہ مشتاق کے مطابق یوم شہادت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ضلع بھر میں 3 مقامات سے جلوس برآمد ہونے کے علاوہ مختلف مقامات پر مجالس اعضاء منعقد ہوں گی۔ ان جلسوں اور مجالس کی سیکیورٹی اور ضلع بھر میں امن و امان قائم رکھنے کے لیے ضلع پولیس کے 200 جوان تعینات کرنے کے علاوہ 100 جوانوں پر مشتمل ریزر و دستہ بھی موجود ہوگا۔ ڈی پی علیا طاہر الرحمان کے حوالے سے ان کا مزید کہنا تھا کہ تمام جلسوں اور مجالس کو 3 لیئر سیکیورٹی فراہم کی جائے گی۔ ہر شرکت کرنے والے شخص کی میٹل ڈٹیکٹر سے 3 جگہ پر جامع تلاشی لی جائے گی۔ مجالس سے قبل اور جلوسیز کے راستوں پر سویپنگ کے ساتھ ساتھ چھتوں پر بھی اہلکار تعینات کیے جائیں گے۔ ان کے حفاظتی اقدامات کے سلسلے میں مزید کہنا تھا کہ ضلع کے داخلی اور خارجی راستوں سمیت 8 مقامات پر پولیس پکٹس بھی قائم کی گئی ہیں۔